बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 20 अक्टूबर है, जुमेरात का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सारा इनाम कत्ल केस के हवाले से। सीनियर सहाफ़ी, सीनियर जर्नलिस्ट अयाज़ अमीर के बेटे शाहनवाज़ ने बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया था सारा को और उसका केस जो है वो चल रहा है। सारा कैनेडियन नेशनल थी और इंजीनियर इनामुर रहीम की बेटी। ये केस जो है अदालत में लगा हुआ है। इस केस में शाहनवाज़ जो है वो जुडिशल रिमांड पे था। आज उसके केस की भी समाअत थी, उसमें क्या हुआ, उसको कैसे रिलीफ मिला, आज की इस वीडियो में ये बात करेंगे। और साथ साथ शाहनवाज़ की जो वालिदा हैं गुज़श्ता रोज़ समीना शाह, उनकी जो है वो बेल जो है वो रिवोक कर ली थी अदालत ने और उनकी पूरी ज़मानत उनको ना मिलने की वजह से, मज़ीद ना मिलने की वजह से पुलिस ने उनको गुज़श्ता रोज़ गिरफ़्तार कर लिया था और पुलिस ने आज उनको जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत में पेश किया था। ये सारा मामला है क्या, क्योंकि ये आज की समाअत में क्या कुछ हुआ, क्यों जज्बाती हुई, रो पड़ी जो शाहनवाज़ की माँ है, और साथ साथ पुलिस ने जो इंकशाफात किए अदालत के अंदर क्या कुछ बताया है कि क्यों रिमांड चाहिए समीना शाह का और शाहनवाज़ ने क्या किया था, पुलिस की अब तक की प्रोग्रेस क्या है, चालान के हवाले से पुलिस ने क्या बताया, जज साहब क्यों बरहम हुए पुलिस के ऊपर, क्या नेग्लिजेंस पुलिस इस केस में कर रही है, उसका केस के ऊपर क्या असर पड़ सकता है, और शाहनवाज़ आज पेश किया जाना था उसको पेश क्यों नहीं किया गया, और ये सारे मामलात हैं क्या। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह इन चीज़ों का अहाता करेंगे। सबसे पहले तो आपको बताएं जी, गुज़श्ता रोज़ जैसे मैं आपको बताया कि समीना शाह की गिरफ़्तारी हुई थी, 24 घंटे के बाद पुलिस ने पेश करना होता है हर हालत में, और इसलिए आज जो है समीना शाह को जो है वो सीनियर सिविल जज आमिर अजीज़ साहब की अदालत में पेश किया गया। तफ्तीशी अफसर ने जो है वो कहा कि जी कल जो है इनकी ज़मानत ख़त्म हुई थी और आज पेश कर दिया है और इनसे हमें मज़ीद तफ्तीश जो है वो दरकार है, क्योंकि पुलिस का ये मौक़िफ़ है कि जिस वक्त ये कत्ल हुआ, जिस वक्त ये घिनौनी वारदात हुई, उस वक्त समीना शाह वो वाहिद गवाह थी या वो वाहिद इंसान थी जो उस वक्त फार्म हाउस पे मौजूद थी। बहरहाल जज साहब ने जो है पूछा पुलिस से कि जी आपने क्या इस जो मुकदमे का चालान है क्या वो आपने अदालत में जमा करवाया है, तो पुलिस ने कहा नहीं जी अभी तक हमने जमा नहीं करवाया और होपफुली आज हम प्रोसिक्यूशन को ये चालान जमा करवा देंगे। जज साहब ने इसके ऊपर इज़हार बरमी किया और उन्होंने कहा कि जी 14 दिन का टाइम गुजर गया, हमने जो मरकज़ी मुलज़िम शाहनवाज़ है उसको 14 दिन का जुडिशल किया था और पुलिस को ये टाइम दिया था कि जी आप इस मामले में ज़रा सीरियसली इसके ऊपर इन्वेस्टिगेट करें और ज़रा हमारे चालान जमा करवाएँ। चालान आपको पता है 173 की रिपोर्ट होती है, थोड़ा सा आपको बता देता हूँ उन लोगों के लिए जिनको आइडिया नहीं है। इसमें पुलिस अपनी तफ्तीश जो करवानी होती हैं, उन्होंने टेस्ट फोरेंसिक वगैरह उनकी रिपोर्टें, मुख्तलिफ़ लोगों के बयानात और उसके अलावा गवाहों के बयानात और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। पूरी एक फ़ाइल होती है, एक बड़ा एक फ़ाइल होती है। ये एक केस का रिकॉर्ड होता है, क्या कुछ रिकवर हुआ, क्या कुछ मिला, कैसे हुआ, मतलब वो सारा उसमें लिखा होता है और जज साहब को पेश करती है। जज साहब फिर उसको देख के फिर फर्द जुर्म आयद की जाती है और एक लंबा प्रोसेस है। बहरहाल चालान पुलिस ने कहा जी हमने इंशाअल्लाह जमा जो है वो आज करवा देंगे, जो कि मुझे लगता है शायद अभी तक नहीं हुआ और अभी फ़िलहाल होगा भी नहीं। तो बहरहाल उसके ऊपर जी तफ्तीशी ने बताया कि चलान हम मगर आज ही जमा करवा देंगे। अदालत ने जो है इसके ऊपर इज़हार बरमी किया और फिर उसके बाद जी पुलिस ने कहा कि जी इस समीना से हमें रिमांड चाहिए 5 दिन का, क्योंकि हमने इन्वेस्टिगेट करना है। एक ये उस वक्त वहाँ मौजूद थी, CCTV कैमरास किसने उतारे, वीडियो पिछले में आपको बता चुका हूँ। ये हमने पुलिस ने कहा इन्वेस्टिगेट करना है, 2 दिन पहले उतारे गए। एक और बड़ी हैरान कुन चीज़ हुई, पुलिस ने कहा कि जी जो सारा थी उसके बैग में कुछ नकदी थी, यानी दिरहम्स की सूरत में, और अच्छे खासे पैसे थे, तो वो कहाँ गए उसका भी पता करना है। फिर पुलिस ने कहा कि जी हमने, क्योंकि ज़ाहिरी बात है एआनत जुर्म यानी 109 का लगा हुआ है, जिसमें साजिश या किसी के साथ मशवरा करके कोई काम करना, ये एक दफ़ा होती है, वो लगाई गई है। तो पुलिस ने कहा उस हवाले से इन्वेस्टिगेट करना है। सारा का आज एक बात की गई कि जी सारा का एक लॉकेट है, उसके हवाले से पूछना है, वो लॉकेट नहीं मिल रहा, वो कहाँ गया, तो वो भी पूछना है। अब वो या तो शाहनवाज़ ने, वो कहते हैं जी पुलिस ने कहा कि जी हमने समीना से भी पूछना है, समीना शाह से, कि वो लॉकेट कहाँ गया। तो इन मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए हमें इसका 5 रोज़ का रिमांड चाहिए। तो जज साहब ने कहा कि जी 5 रोज़ का रिमांड नहीं, उन्होंने 2 रोज़ का जो है इसका जो है रिमांड दिया है और ये कीमती चीज़ें और ये चीज़ें जो है वो उन्होंने कहा कि जी हमने रिकवर करनी है। बहरहाल इस मौके के ऊपर जो समीना शाह के वकील हैं अरसल अमजद हाशमी, उन्होंने कहा कि जी हम लोग यानी कि उनके मुवक्किल यानी समीना शाह, पहले दिन से हम पुलिस के साथ ताउन कर रहे हैं। इवन जो शाहनवाज़ की गिरफ़्तारी हुई है वो भी समीना शाह की वजह से हुई है। इसी ने ही अयाज़ अमीर को इन्फॉर्म किया और इसी ने ही फिर जो है पुलिस आई और फिर इसी ने ही गिरफ़्तार करवाया। फिर वो कहते हैं जो चीज़ पुलिस वाले ने मांगी हमने दी, बाकी मामलात भी हमने जो है वो खुला पुलिस को शामिल तफ्तीश हो रहे हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पर वो कहते हैं जो समीना शाह के वकील हैं कि पुलिस ने हम पे एआनत जुर्म का
یا سازش کا ایک دفعہ لگائی ہے وہ تو بنتی ہی نہیں ہے۔ یہ سمینہ شاہ کے وکیل کا موقف تھا۔ اور ارسلان ہاشمی نے کہا کہ جی آپ جسمانی ریمانڈ نہ دیں، سمینہ شاہ کو بے شک اب جیل بھجوا دیں، لیکن ان کی یہ ظاہری بات ہے مسترد ہوئی اور پھر جو ہے 2 روز کا جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا۔ اچھا، اب اس کے بعد جی چند منٹ کی یہ سماعت تھی اور اس کا جو ہے سماعت پھر اس کے بعد ختم ہو گئی۔ ملزمہ کو جو ہے وہ پولیس دوبارہ اپنے ساتھ، یہ ویمن پولیس اسٹیشن ویمن پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ویمن پولیس ان سے تفتیش کرے گی 2 روز کے لیے، اور 2 روز کے بعد ظاہری بات ہے ان کو دوبارہ پیش کر دیا جائے گا۔ یہ سارے معاملات ہیں جو آج سمینہ شاہ کے کیس میں ہوئے ہیں، اور اس میں حیران کن طور پر کچھ چیزیں ایسی کھل کے سامنے آ رہی ہیں اس کیس میں، جیسے والدین کا ایک موقف ہے، سارہ کے والدین کا، اور جو کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ سارا معاملہ پیسوں کا، پیسے لینے کا اور یہ ساری چیزیں، اور پھر جب پولیس نے اپنی جو پروگریس رپورٹ جمع کروائی ہے اس میں اور جو میسیجز ہیں اور جو چیزیں سامنے آئی ہیں ان کے مطابق یہی ہے کہ سمینہ شاہ جو ہے ان کو پتہ تھا ان دونوں کے درمیان کیا چل رہا ہے، وہ سمینہ شاہ کو بہتر پتہ تھا اور وہ اس چیز سے اویئر تھی۔ سارہ جو جب پاکستان آئی تو اس وقت بھی ظاہری بات ہے سمینہ شاہ کو ان چیزوں کا علم تھا، اور انہوں نے ڈنر بھی ساتھ کیا۔ پولیس نے بتایا کہ جی ڈنر بھی اکٹھا کیا، کس ماحول میں ہوا ہوگا۔ اور جو عبدالرحیم جو ان کے وکیل ہیں انعام الرحیم صاحب کے، راؤ عبدالرحیم، ان کے مطابق بھی یہی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے پورا موقع دیا، یہ اپنے حق میں کوئی چیز لے کے آئیں، اور 2 ہفتے جو ہے ہم نے ٹائم دیا جب یہ ضمانت کینسلیشن کے حوالے سے۔ پھر انہوں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ کے حوالے سے بھی بتا کہ جی موت جو ہے وہ رات کو ہوئی ہے اور یہ کہتے ہیں صبح کو ہوئی ہے، ٹائم میچ نہیں ہو رہا، تو اس میں بھی، اور CCTV کیمراز اتارنے کے حوالے سے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ چیزیں ہیں جو سارا کیس کو اور جو سمینہ کا کردار ہے اس کو مزید جو مشکوک بنا رہی ہیں۔ شاہ نواز نے تو کیا، وہ تو صاف ظاہر ہے، اور وہ گرفتار بھی ہوا، لیکن یہ چیزیں سمینہ کے کردار کو مشکوک بنا۔ اب پولیس نے اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے، چلان جو جمع ہوگا اس میں ظاہری بات ہے پولیس نے ہر شخص کا جو ہے وہ ایک کردار متعین کرنا ہوتا ہے، پولیس نے ہر شخص کا ایک کردار لکھنا ہوتا ہے کہ جی اس نے کیا کچھ کیا اس کیس میں۔ بہرحال وہ بھی آئے گا انشاءاللہ، تو چلان کی کاپی ملے گی تو انشاءاللہ اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اور دوسرا اہم اب اس میں معاملہ ہے کہ جی شاہ نواز کو آج کیوں نہیں پیش کیا گیا۔ شاہ نواز کا جی 14 دن کا جوڈیشل تھا، اور آج دوبارہ جو ہے اس کو پیش کیا جانا تھا عدالت میں، اور آج مزید فیصلہ ہونا تھا کہ اس کو جوڈیشل کرنا ہے، چلان جمع ہونا ہے نہیں ہونا ہے۔ بہرحال اب تک کی جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ ایک تو چلان جمع نہیں ہوا، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن شاہ نواز کو آج اس لیے پیش نہیں کیا گیا کہ اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عطا ربانی صاحب ہیں، جو آپ کو یاد ہوگا جینڈر وائلنس کورٹ کے جج تھے نور مقدم کیس میں، اور انہوں نے ٹرائل بھی چلایا تھا۔ آج کل وہ جب ان کی پروموشن ہوگی تو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں، انہوں نے ایک آرڈر کیا ہوا ہے کہ جب سے یہ پٹرول اور اگر پرائسز بڑھی ہیں تو ظاہر ہے پولیس کو اڈیالہ جیل سے لانا پڑتا ہے، پوری ایک حوالات آتی ہے گاڑیوں میں، کافی سارے قیدی ہوتی ہیں، ان کو اسلام آباد کچہری لایا جاتا ہے، پھر ان کو یہاں سے لے جایا جاتا ہے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جی فیول چارجز پڑتے ہیں، ظاہری بات ہے حکومتی خزانے کے اوپر ایک بوجھ پڑتا ہے، تو جب تک یہ پیٹرولیم پرائسز کی وجہ سے جب تک کسی بھی ملزم کا چلان نہیں جمع کروا دیا جاتا تب تک اس ملزم کو پیش نہ کیا جائے عدالت میں، اور پھر اس کو جو ہے ویڈیو لنک کے ذریعے، کیونکہ پولیس ظاہری بات ہے پیشی پہ حاضری ہوتی ہے، جب چلان جمع نہیں ہوتا وہ آتے ہوئے کہتے ہیں مزید جوڈیشل کر دیں، تو جوڈیشل کر دیا جاتا ہے۔ ظاہر ہے اب مزید ریمانڈ والی بات تو کہ رہ نہیں گئی، تو اس لیے انہوں نے آرڈر کیا ہوا کہ جس ملزم کا چلان جمع نہ ہو، کوئی بھی ملزم، یہ والے کیس میں نہیں، کسی بھی ملزم کا جس کا چلان نہ جمع ہوا، اس کی محض پیشی ہو، حاضری لگوانی ہو، تو اس کی ویڈیو کیمرے پہ حاضری لگوا دیا کریں، بہتر ہے۔ ویڈیو لنک کے ذریعے کچہری میں بھی ظاہری بات ہے کیسز کا معاملہ تھوڑا کم ہو جاتا ہے، رش بھی کم پڑ جاتا ہے، اس طرح کے ہائی پروفائل کیسز میں ذرا معاملات اور طرح کے بھی ہوتے ہیں، سیکیورٹی رسک بھی ہوتا ہے، یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ اس لیے انہوں نے کہا کہ جی ویڈیو لنک پہ حاضری لگائیں، تو آج جو ہے ویڈیو لنک پہ اس کی حاضری لگائی گئی، اور اس کے بعد اس کو مزید 14 دن کی اس میں توسیع کر دی گئی، ایک ریلیف مل گیا ہے میری نظر میں۔ ظاہری بات ہے ابھی تک چلان جمع نہیں ہوا، تو پھر اس کے اوپر ظاہر ہے فرد جرم اور بہت سارے اور پروسیس ہوتے ہیں آگے چلنے میں جو آخر میں انجام کی طرف یا سزا کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو آج جو ہے 14 دن کا مزید اس کا جوڈیشل ہو گیا ہے۔ شاہ نواز آج عدالت نہیں ہوا، سمینہ شاہ پیش ہوئی تھی، اس کو 2 روز کا جسمانی ریمانڈ ہوا ہے، 2 روز کے بعد پولیس نے ہفتے والے دن پیش کرے گی اور مزید اس کے اوپر جو انویسٹیگیشن ہوگی اور انشاءاللہ جو چیزیں ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بہرحال CCTV کیمراز، سمینہ شاہ کا کردار، لاکٹ سارہ کا نہیں مل رہا، پاسپورٹ مل نہیں رہا، ابھی تک پولیس کو نہیں ملا، اور یہ وہ چیزیں ہیں یا درہم یا ایسی چیزیں ہیں، اور معلوم ہونا کہ سارہ آئی ہے کیا معاملہ ان کے درمیان، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو سمینہ شاہ کو اس معاملے میں کسی حد تک جو کیس بن رہا ہے وہ سمینہ کے کردار کا بن رہا ہے۔ وکیل جو ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی
اگر اعانت یا دوسری چیزیں 109 جو لگا ہوا ہے اس کو دیکھا جائے تو ایک کردار بنتا ہے. بہرحال پولیس میں کیا کردار رکھتی ہے, کیا کچھ انویسٹیگیشن میں سامنے آتے ہیں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں, تو سارا انعام قتل کیس کے حوالے سے بھی انشاءاللہ جو انفارمیشن جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کی خدمت میں رکھ دیا کریں گے. کوشش ہے کہ اس کو بھی ویسے ہی لے کے چلیں جو باقی کیسز کو لے کے چلتے ہیں. بہرحال اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں. ہمارا ظاہری بات ہے کوشش ہوتی ہے کہ اگر کہیں ظلم ہوا ہے تو اس کے خلاف آواز بھی اٹھائیں اور اس کو انصاف بھی دلائیں. تو اللہ کرے کہ سارا کے والدین کو انصاف ملے, اور اللہ کرے یہ اسپیڈی کہ جسٹس ہو, اور جو ظلم ہوا ہے اس کرنے والے ظالم کو انجام تک وہ پہنچے. اپنی دعا میں یاد رکھا کرے. اللہ پاکستان کا ناصر اس کے خلاف سازش کرنے والوں کو نیست و نابود کرے, ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.